مسند احمد میں ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر غنودگی سی طاری ہو گئی اور پھر اچانک سر اٹھا کر مسکرائے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھ پر اس وقت ایک سورت اتری ہے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورت الکوثر کی آیات تلاوت فرمائی اور پھر دریافت کیا، کیا جانتے ہو کوثر کیا ہے؟ لوگوں نے کہا، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جنت میں ایک نہر ہے جس پر بہت بھلائی ہے، جو میرے رب نے مجھے عطا فرمائی ہے، اس پر میری امت قیامت کے دن آئے گی، اس کے برتن آسمان کے ستاروں کے برابر ہیں۔